اپوزیشن کا تبدیلی سرکار کا دھڑن تختہ کرنے کا مشن، حکومت سے چھٹکارے پر اتفاق، مگر احتجاج ہوگا کب؟ بلاول بھٹو اور شہباز شریف کی ملاقات میں فیصلہ نہ ہو سکا، مذہبی کارڈ کا استعمال اور ڈینگی کا خطرہ رکاوٹ بن گیا، بات ایک اور، آل پارٹیز کانفرنس تک ٹل گئی۔ نئے صوبے کے قیام کے لیے پرانا طریقہ کار ختم کرنے کی کوشش، ایم کیو ایم کی کشور زہرا نے قومی اسمبلی میں بل پیش کر دیا۔ صوبوں کی جغرافیائی حدود میں رد و بدل کے لیے صوبائی اسمبلیوں میں قرارداد منظور کرانے کی شرط ختم کرنے کی تجویز، کراچی کو سندھ سے الگ کرنے کا عندیہ۔ تحریک انصاف نے بل کی حمایت کر دی، پیپلز پارٹی کی مخالفت، اسپیکر نے بل قائمہ کمیٹی کو بھجوا دیا۔ اور وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس، وزیر اعظم نے ڈینگی سے شہریوں کی ہلاکت کا نوٹس لے لیا، ڈینگی پر کنٹرول کے لیے ہنگامی اقدامات کی ہدایت، گندم اور آٹے کی قیمتیں بھی مستحکم رکھنے کا فیصلہ۔ کابینہ نے نیکٹا کو وزارت داخلہ کے ماتحت کرنے اور ای کامرس پالیسی کی منظوری دے دی۔ اپوزیشن کا تبدیلی سرکار کا دھڑن تختہ کرنے کا مشن، حکومت سے چھٹکارے پر اتفاق، مگر احتجاج ہوگا کب؟ بلاول بھٹو اور شہباز شریف کی ملاقات میں فیصلہ نہ ہو سکا، مذہبی کارڈ کا استعمال اور ڈینگی کا خطرہ رکاوٹ بن گیا، بات ایک اور، آل پارٹیز کانفرنس تک ٹل گئی۔ نئے صوبے کے قیام کے لیے پرانا طریقہ کار ختم کرنے کی کوشش، ایم کیو ایم کی کشور زہرا نے قومی اسمبلی میں بل پیش کر دیا۔ صوبوں کی جغرافیائی حدود میں رد و بدل کے لیے صوبائی اسمبلیوں میں قرارداد منظور کرانے کی شرط ختم کرنے کی تجویز، کراچی کو سندھ سے الگ کرنے کا عندیہ۔ تحریک انصاف نے بل کی حمایت کر دی، پیپلز پارٹی کی مخالفت، اسپیکر نے بل قائمہ کمیٹی کو بھجوا دیا۔ اور وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس، وزیر اعظم نے ڈینگی سے شہریوں کی ہلاکت کا نوٹس لے لیا، ڈینگی پر کنٹرول کے لیے ہنگامی اقدامات کی ہدایت، گندم اور آٹے کی قیمتیں بھی مستحکم رکھنے کا فیصلہ۔ کابینہ نے نیکٹا کو وزارت داخلہ کے ماتحت کرنے اور ای کامرس پالیسی کی منظوری دے دی۔